میں آج کی اس مبارک اور پرنور محفل کے ابتداء کلمات کے لیے سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام قرآن مجید کی تلاوت کے لیے ایسے ہونہار طالب علم کو دعوت دینے جا رہا ہوں جو نہ صرف اہل جدہ کے لیے بلکہ بالخصوص ہمارے شہر حیدرآباد صوبہ تلنگانہ اور آندھرا کے لیے بھی باعث صد فخر ہے. وہ جدہ کے مراکز تحفیظ القرآن کے العشر الاوائل میں سے اور ان میں سے بھی سب سے ٹاپ اور درجہ اولا حاصل کرنے والے طالب علم ہیں جنہوں نے 100 میں سے 99 نمبر حاصل کیے ہیں. اس طالب علم کے ساتھ آج کی اس محفل کا آغاز ہوا جاتا ہے. میری مراد حافظ و قاری عبداللہ عبد المتین قادری صاحب سے میری درخواست ہے کہ وہ یہاں آئیں اور قرآن پاک کی تلاوت کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة وشفاء لما في الصدور وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما حلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة. إن الله لذو فضل على ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنتم وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. صدق الله.